بین الاقوامی خبر رساں ادارے کے مطابق سعودی عرب کے ولی عہد محمد بن سلمان نے ڈونلڈ ٹرمپ کے بیان پر سخت رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا دعویٰ مضحکہ خیز ہے جسے مسترد کرتے ہیں۔ امریکہ ہمیں بھیک نہیں دیتا بلکہ ہم امریکہ سے فوجی ساز و سامان خریدتے ہیں اور اس کی قیمت ادا کرتے ہیں۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے امریکی صدر ٹرمپ کے بیان کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ یہ تاثر غلط ہے کہ اس بیان سے دونوں ملکوں کے تعلقات خراب نہیں ہوں گے، تاہم غلط فہمیوں کو دور کر کے مضبوط تعلقات قائم کیے جا سکتے ہیں۔ شاہ محمد سلمان نے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ اتحادی اپنے اپنے ملکی اور سیاسی مفاد کے تحت ہر قسم کی بات کرتے ہیں۔ گزشتہ دنوں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے مسیسپی میں ریلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ سعودی بادشاہ کو اپنی حفاظت کے لیے امریکہ کو معاوضہ ادا کرنا ہوگا، ہمارے بغیر وہ دو ہفتے بھی اقتدار میں نہیں رہ سکتے۔